अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मेरी आज की कहानी बहुत ही खौफनाक और दिलचस्प है। अगर मेरी कहानी आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। चलें चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। मुझे डर नहीं लगता। अरे भाई, आप क्यों डर गए? हाँ, तो मुझे डर नहीं लगता। आपको यकीन नहीं आता तो आजमा लीजिए। मैं अक्सर रातों को तन्हा सफ़र करना पसंद करता हूँ। खेत खलियान हो या रेगिस्तान, दिन हो या रात, मैं हज़ारों मील तन्हा सफ़र करता हूँ। मुझे रात को सफ़र करना बहुत अच्छा भला लगता है। यूँ समझे कि रात के वक्त सफ़र करने का मज़ा ही कुछ और है। मैं जंगली शहज़ादा हूँ। ये मत समझ लीजिए कि मैं जंगल का शेर हूँ। नहीं भाई, मैं तो डर का शहज़ादा हूँ। आप मुझे जैसे चाहें डरा लें, लेकिन मेरे वजूद में कोई तब्दीली नहीं आएगी। ना मेरे पसीने छूटेंगे, ना खौफ तारी होगा। मेरे रोंगटे भी नहीं खड़े होंगे, ना जिस्म के बाल खड़े होंगे। मैं बहादुर हूँ। रब ताला के सिवा किसी से नहीं डरने वाला। मुझे मेरे रब ने बहुत ताकत से नवाजा है। डरना भी उसी ज़ात से चाहिए। उसकी बनाई हुई मखलूक से डरोगे तो जान की अमान नहीं पाओगे। मेरे अंदर भी रब रहमान के जलाल अजाब का डर हर वक्त रहता है। हाँ, मगर एक रात बहुत ज़्यादा डर गया था मैं। मेरे रवा रवा काँप उठा था। वो एक भयानक रात थी, खून आलूदा रात, राजों भरी रात। उस रात के बाद मैं आज तक नहीं डरा। शायद ज़िंदगी की आखिरी सांस तक ना डरूं। आप भी जानना चाहते हैं उस रात क्या हुआ था? ठहरिए, इतनी जल्दी भी क्या है, पहले ये तो जान लीजिए कि मैं कौन हूँ। मेरा नाम रहीम है और रहम करना मेरा पेशा है। मैं अपने पेशे में महारत रखता हूँ। मुझे मेरे रब ने रहम करना सिखा दिया है। घने जंगल के दूसरे कोने में मेरा ख़ानदान आबाद है। ज़रिया मुआश के लिए मुझे जंगल के एक कोने से दूसरे कोने तक सफ़र करना पड़ता है और ये जंगल हज़ारों मील फैला हुआ है। मैं लकड़हारे का वाहिद चश्मो चिराग हूँ। मेरे बाद उनके यहाँ कोई औलाद नहीं हुई। क्यों नहीं हुई मुझे क्या मालूम। हाँ, मगर रब रहमान बेहतर जानता है। दुनिया वाले तो कहते हैं कि दोनों उम्र की उस हद में पहुँच गए हैं जहाँ औलाद पैदा नहीं हो सकती, यानी दोनों बांझपन में मुब्तला हो गए हैं। मेरे वालिदैन की सारी मोहब्बत मेरे हिस्से में आई। उन्होंने खूब अच्छी तरह मेरी परवरिश की। मैं शरारती वार्द हुआ हूँ और बिला का ज़हीन भी लकड़हारे का बेटा हूँ, इसलिए पढ़ने लिखने का सवाल ही पैदा नहीं होता। जंगल वालों का तालीम से क्या लेना देना? जंगल में ऐसा कोई निज़ाम नहीं होता। बस यूँ समझें, दुनिया वालों की नज़रों में हम जंगली हैं, लेकिन अब तो अच्छे खासे पढ़े लिखे भी जंगली बने हुए हैं। अपने हाथों से अपनों के गले काट रहे हैं। इंसान हैवानों की ज़िंदगी गुजारता था, वही ठीक था। जब से तरक्की की मंजिलें तय की हैं, इंसानियत बुला बैठा है। हवस के दिलदादा दौलत की पुजारी रिश्तों की तजलील करते फिरते हैं। शुक्र है मैं इन जैसा पढ़ा लिखा नहीं हूँ। हाँ, तो मैं बता रहा था, मेरा ख़ानदान 3 अफराद पर मुश्तमिल है। इज़्ज़त की खाते हैं, रब ताला का शुक्र अदा करते हैं और इसकी ज़मीन पर कपड़े बिछाकर बेफिक्री की नींद सो जाते हैं। जब से मैंने होश संभाला है तो अपने बाबा के साथ खुद को जंगल में लकड़ियाँ काटते पाया हूँ। हम दोनों बाप बेटा लकड़ियाँ काटते और उनको गुठड़ियों की सूरत में बांधकर शहर में बेच आते। यूँ हमारा गुजर बसर हो रहा था। जमा करने की आदत हमने नहीं सीखी थी। परिंदों की तरह रोज़ रिज़्क की तलाश में निकल खड़े होते थे। हम हर रोज़ शहर नहीं जा सकते थे। हाँ, हफ्ते में 2 बार ज़रूर लकड़ियाँ बेचने जाते थे और इनके बदले खाने पीने की चीज़ें खरीद लाते थे। शहर के मनाजिर बहुत अजीब थे। बारिश लोग भी डंडी मारने से बाज नहीं आते थे। बड़ी होशियारी से नापतोल में कमी या ज़्यादती करते थे। चीज़ों में मिलावट करते, यूँ धोखाधड़ी से हज़ारों बटोर रहे थे। मोटरसाइकिलों पर कानून की वर्दी में मलबूस लोगों को रिश्वत लेते इन आंखों ने देखा है। कानून के रखवाले खुद को कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। इंसान इस कदर बदल जाएगा, किसने सोचा होगा? ये कौन सा कानून है जहाँ कानून के मुहाफ़िज़ ही कानून की दागदार कर रहे हैं। वक्त बेमहार ऊँट की तरह अपनी मस्ती में गुजरता चला गया। मेरे बाबा ने मुझे ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके सिखा दिए थे। खुद की हिफाजत, जंगली जानवरों से अपना बचाव और बहुत कुछ। यूँ समझे मैं मुकम्मल जंगजू बन गया था। कुछ डर मेरे वालिद ने ख़त्म कर दिया और फिर रब रहमान के ख़ास करम भी था। यूँ समझे मैं निडर पैदा हुआ था। 16 साल का अरसा पल भर में गुजर गया और मैं लड़कपन से होते हुए जवान हो गया। अब मैं खुद को ताकतवर नौजवान बन गया था।
कद का, लंबी लंबी मूछें नाक के नीचे लहलहाती थी, नशीली आंखें, सुतवा नाक, जंगली था मगर बला का हसीन था। चिट्टा गोरा रंग, लाल लाल गुलाब की तरह सुर्ख होंठ। जब भी खुद को आईने के सामने ले जाता तो मुझे शर्म नहीं आती थी। खुद से नफरत ना खुदकुशी करने का कोई प्रोग्राम बनता था। अगर मैं खूबसूरत ना भी होता तो ज़िंदगी पाने का शुक्रिया ज़रूर अदा करता। बनाने वाली ज़ात के आगे सर बसूर सजदे में ज़रूर होता। हाँ, मगर बदसूरत शख्स को दुनिया वाले उन्हें तानों से मार देते हैं, उसका जीना हराम कर देते हैं। वो बेचारा दिल बर्दाश्ता होकर गले में फंदा डालकर किसी दरख्त या पंखे के साथ लटक कर खुद को मौत के हवाले कर लेता है। अब तो मरने में भी तरक्की कर ली है, खुद को मारने के नए नए तरीके ईजाद कर लिए हैं। कोई किसी के प्यार में मरा जा रहा है तो कोई किसी की जुल्फ़ों पर मरा जा रहा है। अजीब दस्तूर है। कोई लबों पर मर रहा है तो कोई किसी की आंखें मार देती हैं। कोई चाल पर मरता है तो कोई हसीन मुखड़े पर मरा जा रहा है। लेकिन इंसान कितना बेशर्म हो गया है, अपनी बहनों बेटियों के सरों से आंचल उतारते वक्त नहीं मरता, इज्जतों के साथ खिलवाड़ करते वक्त इसे मौत नहीं आती, हक तलफी करते वक्त नहीं मरता, यतीमों का हिस्सा खुद खाते हुए शर्म नहीं आती। इंसानों के रूप में सांप बने बैठे हैं। सांप, यही सांप ही तो जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। मैं डर गया था, मेरे पसीने छूट गए थे। ये मामूल की रात थी। मैंने लकड़ियाँ काट कर अपने घर के सेन में ला कर रखी और खाना बनाने लगा। हाँ जी, मैं अपना और अपने माँ बाप का खाना खुद तैयार करता हूँ। माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं और मेरी शादी नहीं हुई और ना मुझे शादी करके खुद को कैद होना था। रिश्तेदारों में आगे पीछे कोई नहीं है। वालिदैन की उम्र आराम करने की थी, इसी वजह से इनको काम से रोक दिया था। मैं खानादारी भी सीख चुका था, मर्द के साथ साथ औरत भी था। अरे भाई, आप क्यों हैरान हो गए हैं? मेरा मतलब है, मैं जब घर की हांडी रोटी करता तो उस वक़्त किसी औरत से कम नहीं था, और जब जंगल की तरफ जाता मर्द बन जाता था। जंगल का कानून मेरे ऊपर लागू नहीं था, मेरे अपने असूल व ज़वाबित थे हैं। अल्लाह ताला ने मेरे दिल में रहम रख छोड़ा है। जंगल में कोई जानवर मुसीबत में होता तो मैं मदद करने को भागता। जंगल के सभी जानवर मेरे दोस्त थे। अब आप ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सांप मेरा दोस्त कैसे बना। तो मेरे भाई, ज़ुबान में बड़ी ताकत है। अपने अखलाक किरदार से दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं। कभी आजमा कर देखिएगा। झूठ हुआ तो गिरबान मेरा हाथ, आपके जो चाहें सजा दें। हाँ, तो मैं बता रहा था, खाना पकाते पकाते खिलाते रात काफ़ी चढ़ आई थी। खाना खाते ही मेरे अम्मी अब्बू सो गए थे। एक मैं था जो जाग रहा था। मुझे नींद नहीं आ रही थी, अजीब बेकरारी थी। करवटें बदल रहा था लेकिन बेचैनी बरकरार रही। कोई ऐसी कशिश थी जो मुझे तड़पा रही थी और घर से बाहर को जाने के लिए उकसा रही थी। फिर वही हुआ, बेख्तियार मेरे कदम बाहर को उठ गए और मैं घर से निकलकर जंगल की तरफ चल पड़ा। घना जंगल, 400 खामोशी ही खामोशी, हर चीज़ साकत दिखाई दे रही थी, जैसे इस ज़मीन पर कोई रूह है ही नहीं। काली रात ने माहौल को खौफजदा कर दिया था। चांद सितारे तो कभी कभार दीदार कराते थे, जैसे बच्चे बचपन में आंख मचोली का खेल खेलते हैं। जंगल में अंधेरे के बुक्कल ओढ़ रखी थी, लेकिन सफ़ेद दूधिया सी रोशनी मेरे घर से जंगल की तरफ बहुत दूर तक चली जा रही थी। काली अंधेरी रात में वो रोशनी बड़ी दिलफरेब लग रही थी। रोशनी इतनी तेज़ थी कि ज़मीन के सीने पर पड़ी छोटी चीज़ भी वाज़ेह दिख रही थी। मैं इसी रोशनी में दीवाना हुआ जा रहा था। इसकी मदहोशी में खो सा गया। रोशनी को पकड़ने की चाह उसके पीछे चुपचाप चला जा रहा था। न जाने इसमें ऐसी कौन सी कशिश थी कि बेइख्तियार मेरे कदम इसकी तरफ उठे जा रहे थे। सुनसान रास्ता और फिर घना जंगल जहाँ कोई बशर नहीं था। वहशी दरिंदों की अमाजगा थी, शेर, चीता, गीदड़, बंदर, खरगोश और जाने क्या क्या। मैं अकेला था। मुझे रोशनी खींचे जा रही थी, जैसे माँ अपने बच्चे को बाजार में पकड़े चली जा रही हो। अचानक खुशक पत्तों की तेज़ सरसराहट से मेरे कदम रुक गए। डर की लहर मेरे जिस्म में दौड़ गई। जंगली खरगोश मेरे सामने से डर कर गुजर गया। उसी ने मेरी तवज्जो भटका दी। मैं रुका ज़रूर था लेकिन घबराया नहीं। डर तो मेरे करीब से भी नहीं गुजरा था। मुझे डर क्यों लगता? मैं अपने मन की जंग लड़ रहा था। कोई मुझे डरा रहा था और दूसरा कोई मुझे तसल्लियाँ दे रहा था। कभी डर वाला हावी होना चाहता तो अनजानी सी ताकत हावी होकर मेरा डर रफू चक्कर कर देती। ऐसा लगता था कि मेरे सीने में दिल नहीं पत्थर रख दिया गया है, जिस पर जितनी मर्जी ज़रबे लगाए उफ तक नहीं करता, उससे दर्द नहीं होता। नहीं, मैं ऐसा नहीं था।
میرے سینے میں پتھر نہیں گوشت پوست کا دل ہے۔ اگر میرے سینے میں پتھر ہوتا تو میرے اندر رحم والا عنصر نہ ہوتا۔ میں انسان نہیں درندہ ہوتا، لیکن میں تو انسان ہوں، اپنے کام میں آنے والے دشمنوں کے ساتھ محبت سے پیش آنے والا، امن پھیلانے والا، محبت کا درس دینے والا میں بلا سخت گیر کیسے ہو سکتا ہوں؟ واقعی میرے سینے میں گوشت پوست کا دل ہے جو رب رحمان نے مجھے نوازا ہے۔ یہی وجہ تھی وحشی خونخوار جانوروں کے ساتھ بھی ہمدردی سے پیش آتا۔ کوئی مصیبت میں گرفتار ہوتا تو ان کے کام آتا۔ رب تعالیٰ نے مجھے بے مثال اور انمول چیز دل سے نوازا تھا۔ یا اللہ تیرا شکریہ۔ چلتے چلتے میرے قدم اچانک رک گئے۔ سامنے جو منظر تھا اس نے مجھے حیرت میں مبتلا کر دیا۔ کانٹوں بھری جھاڑیاں تھیں اور ان سے تھوڑے فاصلے پر کالا مشکی ناگ پھن پھیلائے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ اس کے لب خون آلودہ تھے، جیسے کسی دشمن سے دو ہاتھ کر کے آیا ہو، اپنے دشمن کو پایا انجام پہنچا آیا ہو۔ نہیں، اس کی بے قراری دیدنی تھی، بے چینی سی اس کے ارد گرد مہو رقص تھی، بدحواسی میں کبھی دم کی طرف دیکھتا تو کبھی نیلے آسمان کی طرف، ایک نظر جھاڑیوں کی طرف ڈال لیتا تھا جیسے دشمن جھاڑیوں میں چھپا بیٹھا ہو، مگر اس سے دشمن کیسے چھپ سکتا ہے؟ مجھے یوں لگا جیسے کسی ہمدردی کی تلاش میں ہو۔ اس کی بے قراری میں محسوس کر سکتا تھا، وہ کسی مصیبت میں تھا۔ یہی لمحے تھے جب میں ڈر گیا تھا، زندگی میں پہلی اور آخری بار ڈرا تھا۔ خوف سے میرے پسینے چھوٹ گئے تھے، میرا رواں دواں کانپ اٹھا تھا، میں تھر تھر کانپنے لگا تھا جیسے مجھے سردی لگی ہو اور میرے جسم پر کپڑے تک نہ ہوں۔ سامنے وحشی سانپ پھن پھیلائے بیٹھا تھا اور دوسرا راستہ کوئی نہیں تھا کہ میں اختیار کرتا۔ مزے کی بات تو یہ تھی جس روشنی کی چاہ میں گھر سے نکلا تھا یہی ختم ہو رہی تھی۔ آگے کا منظر ڈرا دینے والا تھا۔ میری منزل کہاں تھی نہیں معلوم، بس کسی پاگل کی طرح گھر سے نکل آیا اور اب نہ پیچھے ہٹ سکتا تھا اور نہ آگے بڑھ سکتا تھا۔ پیچھے گپ اندھیرا تھا اور سامنے دشمن ڈسنے کو بےتاب بیٹھا تھا۔ میں ڈر کے ہٹ سکتا تھا اور نہ آگے بڑھ سکتا تھا۔ پیچھے گپ اندھیرا تھا اور سامنے دشمن تھا۔ گپ اندھیرے میں اپنی زندگی کا انجام سوچ لیا تھا۔ موت آئی کہ یہ آئی۔ میرے لب ہلنے لگے تھے۔ میں اپنے پیدا کرنے والے کو پکار رہا تھا۔ وہی ذات تو تھی جو مجھے بچا سکتی تھی۔ یہ انسان بھی کتنا خود غرض بقا ہوتا ہے۔ جب اس پر مصیبت آفت آتی ہے، موت سامنے نظر آتی ہے تو اپنے بنانے والے خالق کو پکارنے لگتا ہے، ورنہ ہزاروں خوشیوں میں گم رہتا ہے اور رب رحمان کو بھلا دیتا ہے۔ لیکن وہ رب کتنا عظیم ہے، جب بھی اسے پکارو سنتا ہے، کایا پار لگاتا ہے، بگڑے کام سنوارتا ہے، مدد کو آتا ہے۔ وہ تو شہرک سے بھی قریب ہے۔ میں بھی اپنے رب کو پکار رہا تھا، دل میں رب کی یاد تھی اور آنکھیں آنسو بہا رہی تھی۔ اچانک میری نظر سانپ کے پچھلے حصے یعنی دم پر پڑی۔ میرے جیسے چیخ نکل گئی، جذبہ ہمدردی امڑ آیا۔ اب میں سمجھا کہ وہ بے چین کیوں تھا۔ وہ رب رحمان سے مدد مانگ رہا تھا اور رب رحمان نے مجھے اس کی مدد کے لیے سین سے یہاں تک کا سفر کرایا تھا۔ اس کا اور میرا رب ایک ہی تو تھا۔ اس دن کے بعد میرے دل سے خوف ڈر نکل گیا۔ اب بڑے سے بڑا خطرہ ہو تو میں نہیں ڈرتا۔ میرے قدم سانپ کی طرف بڑھنے لگے۔ 2 قدم کے فاصلے پر ہی مشکی ناگ میرا منتظر تھا۔ سانپ کے قریب پہنچا تو وہ کسی معصوم بچے کی طرح سہم گیا، ورنہ سانپوں کے بارے میں تو سنا تھا، یہ دودھ پلانے والی ماں تک کو نہیں بخشتے، اپنی ماں کو بھی ڈس لیتے ہیں۔ میں سارا معاملہ جان گیا تھا۔ سانپ کیوں بار بار اپنے دم کی طرف دیکھ رہا تھا اور آسمان کی طرف بھی دیکھتا تھا۔ اس کی دم لہو لہان تھی، خون بہہ رہا تھا، شاید مرنے کے قریب تھا۔ اگر میں اس وقت نہ پہنچتا تو وہ تڑپ تڑپ کر مر جاتا، لیکن ابھی اس کی زندگی باقی تھی اور رب تعالیٰ نے مجھے وسیلہ بنا کر بھیجا تھا۔ میری نظریں اس کی دم پر ٹک گئی۔ اس کی دم سے تھوڑا منہ کی طرف 3 عدد کانٹے اس کے جسم کے آر پار سے گزر چکے تھے۔ خون بھی ادھر سے نکل رہا تھا۔ پہلے پہل سانپوں نے کانٹوں کو نکالنے کی کوشش کی ہوگی، لیکن ناکام رہا۔ شاید زیادہ خون اسی صورت بہہ گیا۔ میں نے بسم اللہ پڑھی اور ایک ہاتھ سانپ کے جسم پر مضبوطی سے رکھا اور دوسرے ہاتھ سے یکے دیگر 3 کانٹے نکال دیے۔ اس دوران سانپ نے ہلکی سی حرکت کی تھی۔ کانٹے نکلتے ہی سانپ پرسکون ہو گیا، جیسے اس کا درد ختم ہو گیا ہو۔ میں نے اپنی قمیض سے کپڑا پھاڑ کر اس کی مرہم پٹی کر دی تاکہ خون نہ بہہ سکے۔ پٹی کرتے ہی میں دونوں ہاتھوں کو صاف کرنے کے انداز میں ایک دوسرے پر مارے اور سانپ سے تھوڑا دور ہو کر بیٹھ گیا۔ پیچھے گھنا ککر کا درخت تھا، اس کے تنے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لی۔ لبوں پر رب رحمان کا نام مچلنے لگا۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، آج تیری مخلوق کے کام آیا۔ یہی الفاظ میرے لبوں پر گردش کرنے لگے۔
آج زندگی میں پہلی بار کسی وحشی درندے کو آنسو بہاتے دیکھا تھا۔ ہاں، میں نے کالے مشکی ناگ کو روتے آنسو بہاتے دیکھا۔ میری آنکھوں نے دیکھا کہ اس کی گول گول آنکھوں سے 2 موٹے موٹے پانی کے قطرے نکل کر زمین بوس ہو گئے۔ یہی تو آنسو تھے۔ دوسرے ہی لمحے وحشی مشکی ناگ نے اپنا سر میرے قدموں میں رکھ دیا، تشکر بر نظروں سے مجھے دیکھنے لگا، جیسے میرا شکریہ ادا کر رہا ہو۔ رب تعالیٰ نے وحشی درندے کو بھی جھکنا سکھا دیا تھا، اس کے دل میں رحم ڈال دیا تھا۔ میری آنکھیں بھی آنسوؤں سے تربتر تھیں۔ ہم دونوں ہی رو رہے تھے۔ کیسا منظر تھا! نیلا آسمان خاموش کھڑا مسکرا رہا تھا، ملائکہ جیسے ہمیں مبارکباد دے رہے ہوں۔ میرا دل خوش تھا۔ رب رحمان نے امتحان سے سرخرو کر دیا تھا۔ میں نے کالے ناگ کو اپنی باہوں میں بھر لیا، محبت اور چاہت کے جذبوں سے سرشار ہو کر کتنی دیر سانپ کے جسم کا لمس اپنے اندر اپنی روح تک محسوس کرتا رہا۔ میں پرسکون ہو گیا، میری روح تک سرشار تھی۔ میں اپنی سگی اولاد کی طرح اسے پیار کر رہا تھا۔ آج کے پرفتنہ دور میں انسان اپنی اولاد سے اتنا پیار نہیں کرتا۔ یہ تو پھر بھی وحشی درندہ تھا، ایک خطرناک سانپ۔ نہ جانے اپنی زندگی میں کتنی زندگیوں کے چراغ گل کیے ہوں گے، کتنوں کو ڈسا ہوگا، کتنوں کو اپنے زہر سے موت کی نیند سلا دیا ہوگا، کتنوں کا خون پیا ہوگا، لیکن آج وہ درندہ نہیں، ایک مظلوم تھا۔ کتنے لمحے یوں ہی بیت گئے اور سانپ اپنی منزل کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں بھی وہاں سے گھر کی طرف چل پڑا۔ گھر کیسے پہنچا کچھ یاد نہیں۔ ہاں، مگر اس رات پرسکون نیند آئی تھی۔ دن چڑھے بابا نہ اٹھاتا تو کب تک سوتا رہتا۔ وقت کا کام ہے گزرنا، سو یہ اپنی مستی میں گمسم گزرتا چلا جاتا ہے۔ میں بھی اپنی زندگی کی مستیوں میں گم ہو گیا اور اس واقعے کو تقریباً بھول ہی گیا تھا۔ 6 ماہ بعد میں جنگل میں اکیلا لکڑیاں کاٹنے میں مصروف تھا کہ شکاریوں کا گروپ وہاں آ دھمکا۔ وہ جنگل سے شکار کرنا چاہتے تھے، لیکن میں نے منع کر دیا۔ ارے بھائی، یہ جنگل میرا ہے، میں یہاں شکار کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اس بات پر تو میں ہو گئی اور بات ہاتھا پائی تک جا پہنچی۔ جنگل میں امن تھا، جانوروں سے مجھے بہت محبت تھی، اور کسی جانور کی موت میں اپنی آنکھوں سے کیسے دیکھ سکتا۔ جانور کے لیے میں مسیحا تھا، ان کا ہمدرد، ہم نوا۔ وہی تو میرے دکھ سکھ کے ساتھی تھی، انہی میں پل پل کو جوان ہوا تھا۔ اب کیسے ان کا شکاریوں کو شکار کرنے دیتا ہے؟ میں نے انہیں منع کیا، لیکن میرا منع کرنے کا ان پر اثر نہ ہوا اور وہ ہاتھا پائی پر اتر آئے۔ وہ مجھے پیچھے دھکیلتے ہوئے آگے کو بڑھ گئے۔ تھوڑی دور سامنے ہرن چل رہی تھی، انہوں نے اس پر بندوقیں تان لی۔ لمحہ بھر میں انہوں نے فائر کھول دیا۔ فائر ہرن کو نہیں لگا، بلکہ آسمان کی طرف کھل گیا، یا پھر غیر ارادی طور پر ایسا ہوا تھا۔ اتنوں میں چیخوں کی آواز پورے جنگل میں پھیل گئی۔ پل بھر میں شکاری زمین پر اوندے منہ بے سود پڑے تھے۔ کالے ناگوں کا گروپ ان کے جسموں کو ڈس رہا تھا۔ ان میں ایک بوڑھا سانپ درمیان میں پھن پھلائے بیٹھا تھا۔ جیسے ہی ایک سانپ میری طرف بڑھا، وہ بوڑھا سانپ آگے آ گیا۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کے منہ سے منہ ملایا، جانے کوئی بات کی ہو۔ پھر دونوں شانت ہو گئے۔ بوڑھا سانپ میری طرف دیکھ رہا تھا اور باقی تمام سانپ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے تھے۔ میں دور کھڑا ان کو ہی دیکھ رہا تھا۔ بوڑھا سانپ میری طرف بڑھنے لگا تھا تو باقی بھی اس کی نقل کرنے لگے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میں ڈر گیا، میری جان پر بن گئی تھی۔ شکاریوں کا جو حشر ہوا تھا میرے سامنے تھا، شاید اب میری باری تھی۔ پہلے تو میں ڈر گیا، لیکن دوسرے ہی لمحے میں پرسکون ہو گیا، کیونکہ میری نظر اس پٹی والے سانپ پر پڑی جس کے میں نے کانٹے نکالے تھے۔ ابھی تک وہ پٹی اس کے جسم کے گرد لپٹی ہوئی تھی۔ ہو سکتا ہے اس نے نشانی کے طور پر سنبھال رکھی ہو، ابھی تک اس سے چھٹکارا حاصل نہیں کیا تھا۔ چند ساتوں میں کالا مشکی ناگ میرے پاؤں چھو رہا تھا، اس کے باقی ساتھی بھی میرے ارد گرد جمع تھے۔ چند شرارتی میرے جسم پر چڑھ دوڑے تھے، لیکن میں گھبرایا نہیں، بلکہ خوش ہو رہا تھا، جیسے باپ اپنے بچوں کے ساتھ بچہ بن کر کھیلتا ہے۔ میں بھی ان کے ساتھ کھیلنے لگا تھا۔ تب مجھے پتا چلا کہ وہ سانپ مادہ تھا، یعنی ناگن تھی، اور اس کے ارد گرد پھرنے والے اس کے بچے تھے۔ آج کالے مشکی ناگ نے مجھے شکاریوں سے بچا کر اپنا بدلہ چکا دیا تھا۔ شکاری اپنے کیے کی سزا بھگت چکے تھے اور مجھے اپنے دوستوں سے ملا گئے۔ میں نے سانپ کی پٹی کھول دی، اس کے زخم مندمل ہو گئے تھے اور اب معمولی سے نشان باقی تھے۔ اس واقعے کو 2 سال بیت چکے ہیں۔ میں آج بھی جنگل میں تنہا گھومتا ہوں۔ میرے ماں باپ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے ہیں۔ مجھے اکیلے رہتے ہوئے کوئی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ یہی ناگن میری مدد کرتی رہتی ہے۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں خود کو حصار میں پاتا ہوں، کوئی غیبی میری مدد کر رہا ہوتا ہے۔ میں جب گھر پہنچتا ہوں میرا کھانا تیار ہوتا ہے، مجھے کھانا نہیں بنانا پڑتا، یہ کارنامے ناگن ہی دے رہی ہے۔ سانپنی کھانا پکاتی ہے اور پھر میں اپنی دنیا میں لوٹ جاتی ہے۔
ہاں میرے ارد گرد موجود رہتی ہے، مجھے کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے کیونکہ میری مدد کرنے کے لیے میرے دوست ہر وقت موجود رہتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے وہ میرے سوا کسی کو نظر نہیں آتے۔ جنات غیر مرئی ہوتے ہیں جو ہر کسی کو نظر نہیں آتے۔ وہ سانپنی اصل میں جنات سے تھی، مومن جنات سے۔ یہ انسان دوست ہوتے ہیں، انسانوں کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ ان کا مذہب بھی اسلام ہی ہے اور اسلام کسی کو نقصان پہنچانے کا درس نہیں دیتا۔ اسلام امن کا دین ہے، امن کا درس دیتا ہے۔ ہاں مگر جو امن کی فضا میں انگارے بھڑکائے اس کے خلاف اعلان جنگ ہی ہے۔ سانپ اپنی فوج کے ساتھ ہر وقت تیار رہتا ہے، اسے کہیں بھی جنگ لڑنی پڑ سکتی ہے۔ یہی راز ہے جو میرے سینے میں قید تھا۔ آج اس راز سے اس لیے پردہ اٹھایا کہ میری زندگی قریب تر ہے اور یہ راز بھی میری زندگی کے ساتھ ہی دفن ہو جاتا۔ جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ رحم اور محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر پیار کرتا ہے۔ بس دیکھنے والی آنکھ، سوچنے کے لیے دماغ اور دل میں یاد الہی کا ہونا ضروری ہے۔